नहमदुहु व नुस्सल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व बारिक व सल्लिम अलैहि। दरूद शरीफ की फ़जीलत। दरूद शरीफ की बहुत बड़ी फ़जीलत है, बहुत बड़ी फ़जीलत है। जैसे कि मैंने आयत पढ़ी, इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अब इसमें क्या ज़िक्र है? इसमें इसी बात का ज़िक्र है कि अल्लाह और अल्लाह के फ़रिश्ते नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर दरूद पढ़ते हैं। ए मोमिनो, जिनका नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर ईमान है, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान रखते हैं, उनको चाहिए कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर दुरूद शरीफ पढ़ें और सलाम पढ़ें और कसरत से पढ़ें। तो हमें चाहिए हम नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर कसरत से दुरूद शरीफ पढ़ा करें। दुरूद शरीफ की बहुत बड़ी फ़जीलत है जी, बहुत बड़ी फ़जीलत है। बल्कि एक हदीस में यहाँ तक आता है, जो 10 मरतबा दरूद शरीफ पढ़ेगा वो अल्लाह ताला के ग़ज़ब से, अल्लाह ताला के अज़ाब से महफूज रहेगा। एक और हदीस में आता है, जो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर 50 मरतबा दरूद शरीफ पढ़ेगा, यानी दिन के अंदर रोज़ाना की बुनियाद पे 50 मरतबा दरूद शरीफ पढ़ेगा, कल क़यामत वाले दिन यानी नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम से मुसाफ़े की तौफ़ीक मिलेगी। यानी रोज़ाना की बुनियाद पे 50 मरतबा दरूद शरीफ पढ़ने की बदौलत नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम से मुसाफ़े की तौफ़ीक मिलेगी। कितनी बड़ी सादत की बात है। एक हदीस में आता है, जो 100 मरतबा दरूद शरीफ पढ़ेगा, यानी रोज़ाना के बुनियाद में 100 मरतबा दरूद शरीफ पढ़ने का जो आदी होगा, उसके माथे पर ये अल्फाज लिखे होंगे, बराअतुम मिनन निफाक व बराअतुम मिनन नार। ये अल्फाज लिखे होंगे। और हदीस में आता है, इसको शुहदा के साथ खड़ा किया जाएगा। अब बराअतुम मिनन निफाक व बराअतुम मिनन नार का क्या माना? बराअतुम मिनन निफाक यानी ये मुनाफिकत से बरी है, ये मुनाफिक नहीं है। और बराअतुम मिनन नार, ये आज के दिन ये आग से बरी है, यानी जहन्नम से छुटकारा का ऐलान होगा कि न ये जहन्नम में जाएगा, न ये मुनाफिकों की सफ़ में खड़ा होगा। कितनी बड़ी सआदत की बात है। और एक हदीस में आता है, जो रोज़ाना की बुनियाद पर 1000 मरतबा दरूद शरीफ पढ़ेगा, 1000 मरतबा दरूद शरीफ पढ़ेगा, फरमाया मरने से पहले वो अपना जन्नत का ठिकाना उसको दुनिया में दिखा दिया जाएगा। यानी जन्नत का ठिकाना उसको दुनिया में पहले से दिखा दिया जाएगा। बल्कि एक वाक़या है, किताब में लिखा हुआ था कि एक बहुत बड़े अल्लाह वाले थे, बड़ी अजीब सी बीमारी में मुब्तला हो गए। तो डॉक्टरों ने कहा कि हज़रत, जो बीमारी आपको लाहिक है, इस बीमारी से पता ये लगता है कि आपकी ज़िंदगी के लम्हात बहुत कम हैं, तो आप कोई वसीयत करना चाहते हैं तो वसीयत कर लें। फरमाया नहीं, मेरे लम्हात अभी बाकी हैं। ऐसा नहीं है। फरमाया नहीं हज़रत, जैसे आपकी बीमारी है ना, ये इस बीमारी से ये पता लगता है कि आपकी ज़िंदगी के लम्हात कम हैं। फरमाया बस खामोश हो जाओ। यानी कुछ वक़्त के बाद अल्लाह ताला ने सेहतियाबी दे दी। फिर दोबारा उस तरह की बीमारी लाहिक हो गई। लाहिक होने के बाद फिर डॉक्टरों ने कहा, लेकिन उन्होंने कहा खामोश हो जाए, छोड़ने के बाद फिर तीसरी मरतबा ऐसा हुआ तो डॉक्टरों ने कहा कि हज़रत, अगर इस तरह की बीमारी एक से दूसरी दफ़ा हो जाए तो फिर ज़िंदगी बाकी नहीं रहती, और ये आप पर तीसरी मरतबा इस बीमारी ने हमला किया है, तो अब हमारी बात माने, आप कोई वसीयत करना चाहते तो वसीयत कर दें। फरमाया मैं कह रहा हूँ ना, खामोश हुए तो खामोश हो जाए, रहने दें। तो कुछ वक़्त के बाद फिर सेहतियाबी हो गई। उन्होंने कहा हज़रत, ये क्या माजरा था? फरमाया बात यह है कि मैं रोज़ाना की बुनियाद पे 1000 मरतबा दरूद शरीफ पढ़ता हूँ। और ये हदीस में लिखा है, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ज़बान अत्थर से निकले हुए अल्फाज हैं
کہ جو 1000 مرتبہ درود شریف پڑھے گا روزانہ کی بنیاد پہ، مرنے سے پہلے پہلے اللہ اس کا ٹھکانہ دکھا دیتے ہیں۔ تو میرے اللہ نے ابھی تک مجھے ٹھکانہ دکھایا نہیں ہے، تو میری موت کیسے واقع ہو رہی ہے؟ تو اس لیے میں نے آپ کی بات کا رد کیا کہ ایسا ہو نہیں سکتا۔ تو یہ درود شریف کی بہت بڑی فضیلت، بلکہ یہاں تک آتا ہے انسان کو بعض مرتبہ بات کرتے کرتے بات بھول جاتی ہے، کوئی ضروری بات ہوتی ہے کسی کو کرنے کی، ذہن سے نکل جاتی ہے، درود شریف کو پڑھتا رہے تو اللہ تعالیٰ وہ بات یاد دلا دیتا ہے۔ درود شریف کی بہت بڑی فضیلت ہے، بلکہ یہاں تک آتا ہے اگر انسان کن ذہن ہو، غبی ہو، تو درود شریف کا ورد رکھے تو اللہ تعالیٰ اس کو ذہین کر دیتا ہے۔ راستے میں اگر انسان چل رہا ہو اور راستہ بھول جائے، درود شریف کا ورد شروع کر دے، اللہ تعالیٰ اس کی رہنمائی کر دیتا ہے، یعنی راستہ اس کو دکھا دیتا ہے، منزل تک پہنچا دیتا ہے۔ درود شریف کی بہت بڑی فضیلت ہے، بلکہ یہاں تک آتا ہے جو یعنی 10 مرتبہ درود شریف پڑھے گا، اللہ تعالیٰ کی طرف سے یعنی 10 مرتبہ درود شریف پڑھنے کی برکت سے 100 رحمتیں، 100 گناہ معاف ہوتے ہیں۔ اور جو 100 مرتبہ درود شریف پڑھے گا، 10 یعنی 1000 گناہ معاف، اور جنت میں 1000 درجے بلند، اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے 1000 رحمتیں نازل ہوتی ہیں۔ تو بہت بڑی فضیلت ہے، درود شریف کو چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے درود شریف کا ورد کرنا چاہیے۔ اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ہمارے اوپر بے شمار احسانات ہیں، بے شمار احسانات ہیں۔ ہم نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے احسانات کا بدلہ تو اتار نہیں سکتے، لیکن کم از کم درود شریف تو پڑھ سکتے ہیں نا۔ ہدیتاً تحفتاً نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر درود شریف یعنی تحفتاً ہدیتاً تو بھیج سکتے ہیں۔ دیکھیے اگر مثال کے طور پر اگر کوئی بڑا آدمی ہو اور اس کو ہدیہ اور تحفہ دینا ہو، ٹھیک ہے، ہر آدمی پریشان ہوتا ہے، یار میں ہدیے میں کیا دوں، تحفے میں کیا دوں؟ کئی لوگوں سے پوچھنا پڑتا ہے، کئی لوگوں سے، یار میں یہ چیز ہدیہ جو دے رہا ہوں، تحفہ دے، پتہ اس کو پسند آئے نہ آئے۔ لیکن نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا فرمایا؟ اگر مجھے ہدیہ دینا چاہتے ہو، تحفہ، تو درود شریف۔ کتنی اچھی بات ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں پہلے سے بتا دیا کہ میرے لیے ہدیہ تحفہ درود ہے۔ تو ہمیں چاہیے ہم چلتے پھرتے اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اس کو درود ابراہیمی کہتے ہیں، اور یہ درودوں کا سردار ہے۔ اور ایک حدیث میں آتا ہے جو جمعے والے دن عصر کی نماز کے بعد اس درود شریف کو 80 مرتبہ پڑھ لیں، اللہ تعالیٰ 80 سال کے گناہ معاف کر دیتے ہیں۔ وہ کیا ہے؟ اللہم صلی علی محمد النبی الامی وعلی آلہ وسلم تسلیما، اللہم صلی علی محمد النبی الامی وعلی آلہ وسلم تسلیما۔ اور سب سے مختصر درود شریف جو ہر آدمی پڑھ سکتا ہے، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم۔ اس میں درود شریف بھی ہے اور سلام بھی ہے۔ تو اللہ تعالی ہمیں عمل کی توفیق نصیب فرمائے۔ بلکہ مجھے ایک بات یاد آتا ہے، جب انسان درود شریف پڑھتا ہے تو اللہ تعالیٰ فرشتوں کو یعنی سونے کی ٹرے اور ریشمی تھیلے دیتا ہے، یعنی ان کے ہاتھ میں تھام دیتا ہے، ریشمی تھیلے سونے کی ٹرے ان کے ہاتھ میں تھام دیتا ہے، اور فرماتا ہے جاؤ میرے بندوں نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے ہدیتاً تحفتاً درود شریف پڑھا ہے، اس کو اس ریشمی تھیلوں میں ڈال دو، اور اس تھیلوں کو سونے کی ٹرے پہ رکھ کر نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں پیش کیا جائے اور کہا جائے فلاں ابن فلاں کی طرف سے یہ ہدیہ اور یہ تحفہ ہے۔ کتنی بڑی سعادت کی بات ہے۔ ہمیں چاہیے ہم ہر وقت دن کا کوئی ایک وقت نکالنا چاہیے، اس میں پیار اور محبت کے ساتھ، شوق کے ساتھ، یعنی اس کو بوجھ نہ سمجھا جائے، بوجھ نہ سمجھے، شوق کے ساتھ، محبت کے ساتھ، اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ عقیدت ہو، محبت ہو، خلوص کے ساتھ اس کو پڑھا جائے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہ عمل کی توفیق نصیب فرمائے۔
وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.